ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ویرا واسطے تحفہ جی ماشاءاللہ کھولو جی بچی نو ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بھائی ماشاءاللہ 45 لیٹر والا جانور ہے آرام نال بھائی کملی آرام بچے کے اوپر جائیے ماشاءاللہ جی مٹ کا تھان ہے بڑی انڈر کوالٹی ہے جانے دو ادھر کھڑا آرام آرام نہ بھائی آرام نہ کملی آرام نہ ماشاءاللہ بھائی جان بڑا ہائیڈریٹ جانور ہے آگا چھک بچہ لین دیئے ونجن لے چلو بارو ونجن بدو ہی دیلی جا دے ماشاءاللہ جی بڑا ہائٹ والا جانور ہے لے جو ایسے آگے لے جا کے پھر موڑ کے لاؤ پھر بابا نہیں نہیں ادھر باہر ہی باندھنا اندر لے آؤ لے آؤ ادھر لے آؤ پھر موڑ لاؤ ماشاء اللہ جی فل سائز گائے 45 لیٹر والا جانور ہے ماشاء اللہ باندھو باندھو بہت بڑا ہے ماشاءاللہ بڑا بہت بڑا ڈر ہے گھماؤ اس کو یہ بچہ ہے جی اس کا ماشاءاللہ بچہ چھوڑو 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 سیدھا کر کے نہیں کرے گی تھولا سا Thank you.
ठीक है नहीं बिल्कुल बनती पी है जी जी वो कटी गई पहले वाले बनी क्या नहीं वो बनी है काल ये कटी गई है सेहत ठीक है जैसे क्या हो गया इसे चलो रख लगा रहा था
ये चुप करके भी नहीं खड़ते, इतना रश लगा देते हैं। ज्यादा नहीं खड़ा बच्चे के लिए।